سب سے پہلے قاری صاحب اپنے موقف کی وضاحت کریں اور قاری صاحب اپنا تعارف بھی کروا دیں کہ ان کا اس جماعت کے ساتھ کب کا تعلق ہے، ان کی ذمہ داری کیا ہے، قاری صاحب کی تعلیم کیا ہے، کوالیفیکیشن کیا ہے، اور اس کے بعد انشاءاللہ میں اپنا تعارف کرواؤں گا اور اس کے بعد پھر آگے بات کی جائے گی۔ سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے میں یہ گزارش کروں گا کہ صحیح معنوں میں ہمارے منصب صدارت پہ جناب عزت مآب قاری غلام رسول دعوت بر قادم العالیہ صاحب کے ساتھ قبلہ الحاج محمد اکرم خلیفہ صاحب کو بھی ادھر بٹھایا جائے، ان کی وہ جگہ نہیں بنتی، ان کی یہ جگہ سب سے ایک ذرا نا وہ جائے نماز ایک اور لائیں، قاری صاحب حاج صاحب کو نہیں دیں ریاض بیٹا سیڈ دے ہو جائے تریپا سال جانا تھا، ہاں جی اس کو تھوڑا سا سیدھا فرما لیں ذرا، جو ان کی جگہ ہے غلام جناب والا میری ذاتی حیثیت اور میرا ذاتی تعارف جس کے بارے میں مجھے حکم کیا قبلہ نے، میری ذاتی حیثیت اور میرا ذاتی تعارف یہ ہے کہ امتی ہوں آپ کا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کے بعد جتنے بھی تعارف ہیں وہ سارے یقیناً ہم اپنی نسبتوں سے اور اپنے اکابرین سے اپنے ساتھ رکھتے ہیں، میں سلسلہ قادری میں بیعت ہوں، میری نسبت قادری ہے الحمدللہ، اور میرے پیر و مرشد حضرت سیدنا ریاض احمد گوہر شاہی مدرسۃ العلیٰ، ان سے میری وابستگی 1995 سے لے کر آج تک قائم ہے۔ جڑی وہ تحریر مانگ رہے تو ہم کا خطرہ دیکھ کے دیو یہ بالکل اے انسان اول جا رہے ہیں، نہیں اول جا نہیں رہا، نہیں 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 وہ جا نہیں رہا، یہ ڈال دے تے کالا کالا تو گڈا فیلڈ کا ایکسپیرینس نہیں ہے گا قبلا، میرا ٹھیک ہے تہاڈا ایکسپیرینس ہے لیکن اسی چلو قبلا نہ دوستو میرا بہن اٹھن رہا بابا یہ ان پڑھ صحیح نہیں نہیں ان پڑھ جی تسی پڑھے لکھے سی لیکن اتو صاحب دار ہونا تھی ڈنڈی مار دے بندے جھوٹے نے سارے گفتگو سن کے ہوں بندہ میرے کول مکرتا پیا کہ میرے کول پی ہے ہوں کہ نہیں پی میں منگوا رہا میں نہیں منگوا رہا مطلب کو نام نہیں لینا آپ
بھائی کوٹ کا گاؤں ہے اور یہاں پر یہ سینکڑوں کی تعداد میں اس میں جو لوگ موجود ہیں اور یہاں پہ یہ خلیفہ اکرم صاحب آگے تشریف لائیے ویڈیو بنائیں یہ ہمارے محترم اکرم خلیفہ صاحب ان کو ہمارے فریق مخالف نے خود اپنا منصب منتخب کیا بے شک اور اس کے بعد ہماری جو ہمارے فریق مخالف سے بات چیت ہوئی ہے اللہ کا فضل اور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر عنایت سے اور اپنے استاد گرامی اپنے قائد محترم حضور کنز العلماء بحر العلوم مولانا مفتی ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب دامت برکات القدسیہ کے فیض سے ہم نے دلائل دیے اور انہوں نے دلائل کی روشنی میں یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو فریق مخالف ریاض گور شاہی جو کہ مرتد بھی ہے دال بھی ہے مدل بھی ہے اور جو زندیق بھی ہے ملحد بھی ہے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ جھوٹے ہیں الحمدللہ آج 7 ستمبر کا دن ہے 7 ستمبر 1974 کو قادیانیوں کو 6-7 کی درمیانی رات دن شروع ہونے لگا مبارک پہلے ہی سبحان اللہ 7 ستمبر 1974 کو قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا گیا تھا اور آج اللہ کے فضل سے اللہ نے امام جلالی کے ان خادموں سے یہ کام لیا ہے یہ انہی مرزائیوں کی حمیتیوں ریاض گور شاہی کے جو کہ مرزا قادیانی کا حمیتی ہے جس نے امام مہدی کا بھی دعویٰ کیا ہوا ہے بے شک اس کو اللہ کے فضل سے آج ہم نے جھوٹا ثابت کیا ہے بے شک اور اس کے اور اس کا خلیفہ حاجی قاری انور بیزاد ہم اس سے بیزار ہیں یہاں پر موجود ہے یہ کیمرے والا آپ کو دکھا سکتا ہے ہے کیمرے والا اس شخص کے پیچھے لائق امامت نہیں ہے اس کے پیچھے کوئی نماز شخص پڑھتا ہے اس کی نماز نہیں ہے یہ خطابت کرے یا امامت کرے یہ اس کے لائق نہیں ہے بے شک آئندہ کوئی بندہ